हेलो गाइस, वेलकम टू बैक माई यूट्यूब चैनल सोनम मेरा। आप सब कैसे हो? जय माता दी। आज सेकंड नवरात्रा है। मतलब घर में सब बरती थे, आगे पीछे के तो मैं बड़ी वाली बहन है और मम्मी तो पूरे 9 बरती है। अब पापा और जीजा आगे पीछे के बरती है, वो दोनों चढ़ती है। देवर और मेरा आदमी चढ़ती है। ठीक है जी के सुबह की क्लिप ना ले पाई मैं, तो फिर मतलब 11 बजे मैंने रोटी वोटी बना के पापा ने खा ली ही, जीजा ने खा ली, सागर ने ना खाई, उनने खा ली। ठीक है जी के बालक उसने नहवा दिए बड़ी वाली बहन ने, तो वो सो गए थे। फिर आई थी मैं किचन में, रोटी वोटी पहले तो मैंने बना ली, फिर वो उन्हें सुआए के फिर आई मैं किचन में अपना बर्तन वर्तन धो के रसोई वसोई पूरी साफ़ करके फिर मैंने सुबह की चाय और वैसे जो रसोई वसोई साफ़ करनी रहे वो तो उसने कर दी थी बड़ी वाली बहन ने। फिर मैंने शाम हो गई थी, शाम को फिर मैंने झाड़ू मारी। बड़ी वाली बहन ने चाय रखती थी, चाय रख के मैंने झाड़ू मारी थी। फिर मैंने कुछ नहीं करा, मैं पता बर्ती रह ही ना पाती, कैसे कैसे रही बस। फिर मैंने अपनी रसोई देखो कितनी साफ़ है, शाम को देखना क्या घुस बच जाएगा इसमें। ठीक है जी के फिर मैंने रसोई वसोई साफ़ कर ली, फिर झाड़ू वाड़ू मार दी ही। फिर मैं गई अपने लत्ता पड़े हैं मेरे मशीन में, लत्ता वत्ता निकाले। फिर आपको मिलते शाम की चाय के साथ। ठीक है जी कि फिर मैं पानी पीने लगी, फिर चाय आ गई मेरी, इसको भी गंजे को भी पिलाई थोड़ी सी। फिर कमरा सेट करा, इतने बड़ी वाली बहन लत्ता ने सुखा रही ही, अपना मैंने कमरा वमरा सेट करा। ये मैट बिछाया, टॉयलेट तो वैसे करे ना वो बालक, फिर भी कर दे, ये लाली लोट है ना, उनकी वजह से पल्ले वाले बेड पे भी रहे, मेरे पे भी मैट बिछा रहा है। मैंने फिर कमरा साफ़ करा, इतने वो बड़ी वाली बहन बाहर वो कर रही, उसने फिर झाड़ू मारी दोबारा दोनों कमरे में, और पीछे रहेगी ना शाम की झाड़ू, तो उसने मारी थी। मैंने अपना रूम साफ़ करा, उसने इतने कपड़े वपड़े सुखा दिए हैं। फिर मैंने सोची यार क्या बनाऊँ। फिर मन की चल सोनम, फिर घर रसोई में गई, आलू धर दिए उबालने के लिए। इतने फिर बोले, फिर इतने वो छील के मैं जोत वो जलाने आ गई। जोत जला के बड़ी वाली बहन ने सब्जी छोंक दी, चून मोन दिया। ये हैगी ना शैतान, ये ढंग से जोत बाड़न दे जब तो जोत बड़ी जा, सब चीज़ फोड़ रहा कि अंगारी को, ये देखो ये भी फोड़ रहा है इन्हें। बहुत बेहा है, इतने बेहा कोई भी नहीं होंगे जितने बेहा बढ़ाने हैं भाई, कसम बहुत ज़्यादा बेहा है। आखिर में दूध बिखेर गई मोनो, जो इसने ले रखा ना हाथ में, क्या बोले इसे, बोले तो कुछ क्या फोड़ गई मोनो। भाई बहुत बेहा आदमी है, भड़ौनन के तो बहुत बेहा बालक रहे। ठीक है जी कि अपनी मैंने रसोई वसोई जोत अपनी कंप्लीट करके एक जोत हिंगे जलाई, और अखंड जोत जली ही रही। बहन ने सब्जी बना दी ही, मैंने आपको जैसे कि बता दिया, चून वून मोन दिया। फिर मैंने रसोई साफ़ करी, मम्मी काली मिर्च लेकर आई पिसी हुई, इनका बाप आ गया लाड़ जताने के लिए। फिर मैंने शाम को फिर मैं बर्ती को सौदा बनाने लगी, आलू, कुट्टू का चूर्ण, बर्त का नमक और काली मिर्च पिसी हुई, ये सब मैंने मिक्स करके रख दिए थे। फिर इतना मैंने रसोई वसोई साफ़ करी, बड़ी वाली बहन आ गई ही। ठीक है ये सब मैंने मतलब हाँ। फिर जो बची कुची जो थी वो मम्मी ने बाली। जैसे कि आपको पता है मेरा पूजा पाठ में बिल्कुल भी मन नहीं लगता, पता नहीं क्यों नहीं लगता, बस मैं रह ही ली बरती में, नहीं तो वो पूरे नवरात्रे बरती ना रह जाता। घर वाले भी नू कह रहे सोनम तू कैसे पढ़ती रह ली, मेरी मम्मी भी कह रही सोनम तू कैसे पढ़ती रह ली, सिट्टा भी कह रही कैसे पढ़ती रह ली। मन की बस रह ही ली जैसे तैसे। फिर ये व्रत का है, आपको जैसे कि बताया तो बड़ी वाली बहन ने सब्ज़ी बना दी थी, उसने आटा भी सब कुछ लगा दिया था। फिर मैंने अपनी रसोई साफ़ करी, मैंने कितने पापा आएंगे इतने अपनी रसोई साफ़ कर लूँ, क्योंकि पापा रोटी खाएंगे बस। मैंने बता दिया आपको जैसे कि मैं और मम्मी और बड़ी वाली बहन पढ़ती है बस। ठीक है फिर ये लड्डू आ गया, ये वो कहने लगा मम्मी मम्मी, मैंने कहा अच्छा। फिर दादी इनसे सबसे खेल रही, इन सबकी क्या लाड़ जता रही ना, इन्होंने कितना दम लड़ा लो, इतना मैं रसोई कर लूँ। ठीक है इन्हें देख लो, एक भाई बहुत शैतान है, जिसे क्या है ना शैतान, जो ये 3 है ना बड़े बड़े बहुत आतंकी है। ये 1 यूरो भाई बहुत बड़ा लफंडा रहा है। मैंने कि ठीक है मम्मी तुम इतना करो। फिर बड़ी वाली बहन ने कहने लगी कि तू मैं बना रही तू खा ले, फिर मेरे लिए बना दी। मैंने कि ठीक है। तो
پھر کہنے لگی چل کھا لے تو میں پھر بعد میں کھا لوں گی. میں نے کہا چل ٹھیک ہے تو ایسا کر لے, میں بنا ہی رہی ہوں. پھر میں نے کہانا جی کا بھوگ لگایا, ماتا رانی کا بھوگ لگایا, پھر میں نے ممی کو دے دی یہ پلیٹ. پھر وہ کہنے لگی تو بھی کھا لے. میں نے کہا پہلے تو تم کہہ رہی کہ میں بنا لوں گی, تو کھا لیو, پھر تو بنا دیو میں کھا لوں گی. اتنے میں نے ساری بنا لی. میں نے کہا ٹھیک ہے تو بنا لی تو ٹھیک ہے کھا لے بھائی. پھر میں نے بھی اپنی پلیٹ ولیٹ لگانی اسٹارٹ کری. یہ لے آئی میں اپنی پلیٹ. پھر میں نے بھی کھانا اسٹارٹ کرا. کہیں کہیں تو نمک زیادہ ہو گیا, چون صحیح نہ بن پایا وہاں میں پلیٹ میں مونڈا ہے نا میں نے, کہیں کہیں تو زیادہ ہو گیا, کہیں کہیں تھوڑا رہ گیا. تو ممی کہنے لگی کیسا نمک ہی بھر دیا. میں کہ ممی وہ کہیں کہیں ہوگا نمک زیادہ, کہیں کہیں رہے گا, مکس نہ ہو پایا صحیح. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. پھر میں نے بھی کھایا ٹیسٹی. اور پھر میں نے گنجے بھی لے آئی اپنے چھوٹے والے, اسے بھی کھلا دیا. اب میں دیکھو کیسا کھا رہی سلو موشن میں. میں آپ کو کیسی لگ رہی ہوں گائز بتانا. میرا پتہ گرمی میں جینو کر دو میک اپ ویک اپ کرنا, اور اب تو پوری گرمی ایسی رہوں گی میں, لپسٹک وپسٹک کچھ بھی نہ لگاتی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اپنا پیٹ پوجا کر کے بڑی والی بہن بھی کھا رہی تھی. پھر اپنی روٹی بنائی میں نے. پاپا آ گئے ہیں, پاپا روٹی دینی, پاپا کہہ رہے سونم روٹی بنا دو. پھر پاپا کی روٹی بنا کے پاپا کھا کے چلے گئے ہیں. پھر ان سب کے لیے بنائی. سب کے لیے کون کون, یہ 3 بھی آئے بس, جیجا اور میرا آدمی اور دیور. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ان کے لیے بنائی بس روٹی میں نے تو. اور گائس آپ مجھے پیار نہیں دکھا رہے, زیادہ سے زیادہ پیار دو مجھے. لائک کرو, شیئر کرو, سبسکرائب کرو. جس کسی کو بھی فون ملے نا وائی کے فون سے اٹھائے گئے, یوٹیوب پر سرچ مارو سونم ڈیڈا, سبسکرائب کر دو, لائک کر دو دھڑا دھڑ. کسی کو بھی فون ملا ہے میں تو بھائی ایسے ہی کر رہی ہوں. وہ کسی کو بھی فون مل رہا ہو نا, میں تو بھائی کے فون سے سبسکرائب کر رہی ہوں, لائک کر رہی ہوں, شیئر کر رہی ہوں. میں نے ماما کے لڑکے سے بھی کہی, میں نے کہ بھیا کر دو. کہنے لگا بھابھی میرے پاس 6 فون ہیں, میں ان 6 فونوں سے کر دوں گا. میں نے کہ ٹھیک ہے دیکھتی ہوں کتنے بڑھتے ہیں. کہنے لگا نہیں بھابھی پوری سپورٹ ہے. میں نے کہ ٹھیک ہے جی کہ آپ مجھے سپورٹ کرو گے تو پھر میں بھی آپ کو سپورٹ کروں گی آگے. پاپا ڈبہ وبا مانگنے لگے ہیں, کھیت پہ جا رہے ہیں. پھر ڈبہ دیا پاپا ہے. میں دیکھ رہی تھی کیمرے میں صحیح آ رہا نہیں آ رہا. اب یار نیا نیا بلاگ ہے, ابھی ٹائم سا لگے گا ایڈٹ کرنے میں بھی یار, بہت ٹائم لگے ہے. ایک تو یہ بالک ہے, یہ جب یہ سو جانا یا پھر نیچے رہے یا پھر پاپا پہ رہے جب بھی میں صحیح سے کام کر پاؤں, نہیں تو یہ انگا انگا ڈولتے رہے. اب دیکھو میرے پیچھے ڈول رہا ہوں. کتا نہیں میرا گنجا ہے چھوٹا والا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ممی بیٹھی ہے ابھی تو ممی نہیں لے رہا کے سارے بالک. پھر بڑی والی بہن چلی گئی ان کے کپڑے دھونا لالن کے. میں سلو موشن میں روٹی بنا رہی, کہا کروں یار. میرے تو بس ڈیوٹی سی ہے, رسوئی میں کمرے میں سے رسوئی میں. صبح لگوں گی 1 بجے نمٹ جاؤں گی, پھر 4 بجے پھر ڈیوٹی اسٹارٹ ہو جائے میری. تو کیا کرے, بڑی والی بہن کے جو لگے ہاتھ ہو جا تو ہو جا, نہیں تو پھر میں یہ کرنا پڑے. وہ کر دے, لالی اگر سوئی رہے گی تو کر دے گی. ویسے تو وہ سوتی تو ہے نا, واقعی کمر میں اور درد کر دیا انہوں نے لیا ہم نے. پھر پاپا آئے, پاپا ڈبہ مانگنے لگے. میں چلی گئی, ڈبہ وبہ دھویا. پاپا گئے کھیت پہ, نیچے یہ بیٹھے, یہ چھوڑ کے آئیں گے پاپا. پانی لے جا ڈبہ میں, لیکن پانی میں نے گھالا ہی نہ, چھائے گھال دی, چھائے دھری ہی. پھر پاپا کہنے لگے چل کوئی بات نہ, لے جا رہا ہوں میں. پھر پاپا اسے ہی لے گئے. اور کیا کہتی میں رسوئی صاف کر رہی تھی. پھر یہ آ گئی بڑی والی بہن, کہنے لگی چل میں دودھ وودن کر رہی ہوں. پھر کہنے لگی چل میں کر رہی ہوں, چل میں کر رہی ہوں, کہہ رہی ہوں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. میں نے پھر رسوئی بس سلپ صاف کر دی, میں نے دودھ وودھ کے باسن سبزی وبزی خالی کر دی. پھر میں نے باسن دھو دیے. باسن دھو کے ممی نے لگا دیا کانا جی کا بھوگ ووگ, ماتا رانی کے بھی. دیکھو میرے گنجے دیکھو کیسے ڈول رہا ہوں. پھر جیجا آ گئی, اس نے جیجا روٹی دی, اور تو سب میں کھا لی ہوں. پھر اس نے دودھ وودھ کے سارے برتن خالی کر کے مجھے دے دیے. میں نے سارے برتن دھو دیے. ابھی چل رہی بات چیت ہماری. میں بڑھتی پتہ ہوں کیوں, میرا وزن کم ہو جا. جب میں اپنے گھر ہی جب 83 تھا, پھر ادھر آ گئی میرے میں ہوگا 82. 1 کلو وزن کم ہوگا میرا یہاں آ کے. اب دیکھوں گی پورے نارتھ بڑھتی رہوں گی, دیکھوں گی کتنا وزن کم ہوتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. پتہ اگر ہوئی تو میں یا رکھوں گی, روٹی کم کھایا کروں گی. ویسے میں 3 ہی روٹی کھاؤں صبح شام,
مطلب صبح 3 روٹی، سونج کو 3 روٹی. اور اس میں برتی میں لاسٹ پہلے پہ ہم نے کچھ نہیں کھایا تھا، نمک مرچ کا، بس کھیر کھائی تھی. پھر ممی نے سوا دیے کانا جی، پھر میں کمرے میں آ گئی، یہ کھیلن لگے، انہیں نیند نہیں آ رہی. جے ماتا دی. اوکے بائے گائز، ملتے ہیں آپ کو کل.